علیکم سر، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہوں. یہ دیکھیں ویورز، یہ ہمارے پاس ارشیا اوریجنل جرمنی والا آئرن آیا ہے، الیکٹرک ڈرائی آئرن. ٹھیک ہے، اس کا فنیشنگ دیکھو سر، اوریجنل چیز ہے. ٹھیک ہے نا، یہ 1200 واٹ کی ہے اور اس کا پلیٹ جو ہے اوریجنل نام کی ہے اور بہت زبردست، اور یہ نیا ڈیزائن ہے. ٹھیک ہے، اس کا ڈیزائن دیکھو کیا آواز آ رہی ہے، یہ اوریجنل کا نشان ہی ہے. ٹھیک ہے، یہ ارشیا کمپنی ہے جرمنی کے لیے بنتا ہے. ٹھیک ہے، ارشیا برانڈ، اور اس کے اوپر سارا فنکشن دیا ہوا ہے، اول کاٹن لن سارا آپشن موجود ہے اس کے اوپر. اس کا یہ سوئچ ہے، تار ہے، اور یہ زبردست کوالٹی ہے، بہترین چیز ہے. اور 5 کلو اس کی تقریباً وزن مجھے نظر آ رہی ہے، اور یہ نئے شیپ میں ہے. ٹھیک ہے، بالکل اوریجنل زبردست چیز، اور اوریجنل کا 10 سال بعد بھی ذمہ دار. ٹھیک ہے، بہترین چیز. اس کا پیکنگ ہے، پیکنگ میں دیکھ سکتے ہو، یہ سب نے ہر چیز چائنا کا ہوتی ہے، مگر یہ بنتا ہے جرمنی کے لیے. یہ کمپنی برانڈ جرمن کا ہے. یہ میرے پاس پہلے بھی آیا تھا، وہ ختم ہو گیا تھا، ابھی یہ نیا اسٹاک آ گیا ہے. جس کو بھی چاہیے مل جائے گا. ٹھیک ہے، ڈیزائننگ ملے گا، کوالٹی مل جائے گا.